ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. والحمد لله القائل: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. معزز سامعين كرام، حاضرين مجلس، حق و باطل کے درمیان مارکہ بپا ہے. اہل کفر، کفر کا جھنڈا اونچا کرنے کے لیے سر توڑ کوششیں، کاوشیں، جد و جہد کر رہے ہیں. اہل ایمان، اہل اسلام کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جد و جہد، مخلصانہ محنت اور اس کی تبلیغ اور واعظ و ارشاد کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالیں، کیونکہ یہ مارکہ کفر و اسلام کے مابین ہے. اور یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ نے کفر کو، باطل کو رسوا کرنا ہے، ذلیل کرنا ہے، اور دین اسلام پوری دنیا میں، کائنات میں سر بلند ہو کے رہے گا. یہ اس دین کی فطرت، یہ اس دین کا مزاج ہے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے: سَيَبْلُغُ هَذَا الدِّينَ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ. مسلمانوں کے لیے یہ خوشخبری ہے، مسرت ہے، شادمانی ہے، اللہ کے حبیب کی بشارت ہے کہ وہ دین، دین اسلام جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، سَيَبْلُغُ هَذَا الدِّينَ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ، جہاں جہاں تک
رات کے اندھیرے اور دن کے اجالے، سورج کی کرنیں اور چاند کی چاندنی پہنچتی ہے، یہ دین وہاں وہاں تک پہنچ کے رہے گا انشاءاللہ. اس دین کو پہنچانے والے وہ ہم لوگ ہیں، اس دین کو پھیلانے والے وہ ہمی امت محمدیہ ہیں. یہ ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر ہے، یہ کام ہمارے ذمے ہے. دین نے تو سر بلند ہونا ہے، اگر یہ کردار ہم نے ادا نہ کیا تو وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَزُرُّوهُ شَيْئًا. اللہ پھر قوموں کو بدل دیتا ہے، ایک ہی جگہ پر دوسروں کو لاتا ہے، اور پھر دوسرے آ کر اللہ کے دین کی عظمت کا، سربلندی کا، اعلائے کلمت اللہ کا پرچم صد بلند کرتے ہیں، اور اس پرچم کو آگے بڑھاتے اور اس دعوت کو آگے لے کے جاتے ہیں. بھائی بچوں کو پیچھے بھیج. یہ ذمہ داری حضرات گرامی ہماری بنتی ہے، لیکن یہ بات ذہن نشین کر لیجئے کہ اللہ کے فضل و کرم سے اس دین نے دنیا میں غلبہ حاصل کرنا ہے. یہودیت، عیسائیت، ہندو دھرم، بدھ مت اور آتش پرست سب لوگوں نے اور تمام مذاہب باطلہ نے دم توڑ جانا ہے. نیلے آسمان کے نیچے، رب کی زمین کے اوپر جس دین نے باقی اور برقرار اور غالب رہنا ہے وہ دین دین اسلام ہے. دین اسلام کیا ہے؟ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. لوگو، تمہارا الہ ایک الہ ہے، الہٌ واحد. لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، وہی رحمان ہے، وہی رحیم ہے. اور یہی دعوت تمام انبیاء اور رسل لے کے اپنی اپنی قوموں، اپنے اپنے علاقوں میں آئے، رسول بدلتے رہے، اصول ایک رہا. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. تمام انبیاء کی اصولی دعوت، بنیادی موقف، پہلا اصول اور جو دعوت انہوں نے پیش کی وہ یہی تھی، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. عبادت اللہ کی، اجتناب طاغوت سے، سجدے اللہ کے ہاں اور غیر اللہ کی نفی، فرضی نفلی، چھوٹی بڑی، مالی جانی عبادات، سب کی سب کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، غیر اللہ کے لیے نہیں. تمام انبیاء نے دعوت یہی دی ہے، اور اسی دعوت کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو، قریشیوں، ہاشمیوں کو، عربیوں کو، کائنات کے لوگوں کو، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا و نذیرا، پوری انسانیت کے لیے آپ کی دعوت کیا تھی؟ یا قوم قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم. میری قوم کے لوگوں، یہ ایک کلمہ ہے، یہ ایک منہج ہے، یہ ایک فکر ہے، یہ ایک نظریہ ہے، یہ ایک دعوت ہے. وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ. مشکل کشا، حاجت روا، بگڑی بنانے والا، مشکلیں حل کرنے والا نہیں. کون ہے؟ صرف اور صرف اللہ، اور کوئی نہیں.
یہ دعوت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی ہے، اور یہی دعوت ہمارے ذمے ہے کہ اب اس دعوت کو، اس پیغام کو، اس پروگرام کو، اس نظریے کو ہم نے لے کے آگے چلنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ حضرات گرامی، آج دنیا کے اندر کشمکش موجود ہے، دنیا کے اندر جنگیں اور لڑائیاں موجود ہیں۔ فلسطین کو دیکھیے، وہاں پر اس وقت یہودی مسلمانوں کے مد مقابل ہیں، اور اگر ہم برما و اراکان پر نگاہ ڈالیں، وہاں پر بدھ مت مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں، اور اسی طرح شام کا رخ کریں تو وہ ایک ایسی اندھی لڑائی ہے کہ نہ مارنے والے کا پتہ اور نہ مرنے والے کا علم، اور اس کے پیچھے ڈیزائن کس کا ہے؟ یہود و نصارہ کا۔ اور اگر ہم کشمیر کی طرف آتے ہیں تو یہاں پر غاصب، ظالم، بدماش ہندو وہ اپنے پنجے گاڑنے کے چکر میں ہے، اور اس کی کوشش اور کاوش یہی ہے کہ وہ یہاں پر قابض ہو کے بیٹھ جائے۔ حضرات گرامی، بات صرف زمین کی نہیں، حضرات گرامی، بات صرف زمین کے ٹکڑے کی نہیں، بات نظریے کی ہے۔ ان لڑائیوں کے پیچھے کون سی ایسی چیز ہے کہ جس نے دو قوموں کو، دو مذاہب کو آمنے سامنے کیا ہے؟ وہ کون سی ایسی چیز ہے؟ وہ ہے نظریہ، وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کیا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے کوئی دقت تھی، کوئی دشواری تھی، کسی سے کوئی لڑائی، کسی سے کوئی جھگڑا، کوئی پریشانی، کچھ بھی نہیں؟ 40 برس آپ نے اس معاشرے میں گزارے، اس قوم میں گزارے، مکہ المکرمہ میں گزارے۔ لوگ وہی تھے، افراد وہی تھے جو آپ کو صادق، سچا، امین، امانت دار کہتے تھے۔ صرف کہتے ہی نہیں تھے، جھگڑوں کے فیصلے کروانے ہوتے تھے، نبوت سے پہلے کس کے پاس آتے تھے؟ اور امانت رکھنی ہوتی تھی تو کس کے پاس رکھتے تھے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ کسی سے کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، آخر کیا وجہ ہے؟ ایک دم سب نے پلٹا کیوں کھایا؟ سب کے انداز، سب کے مزاج، سب کے رویے تبدیل ہو گئے؟ یہ پتھر برسانے والے کون تھے؟ یہ تالیاں پیٹنے والے کون تھے؟ آوازیں کسنے والے اور سیٹیاں بجانے والے کون تھے؟ آپ کے گلے میں کپڑا ڈالنے والے کون تھے؟ آپ کو نعوذ باللہ مجنو، دیوانہ، کاہن، ساحر کہنے والے کون تھے؟ یہ وہی تھے جو آپ کو صادق اور امین کہتے تھے۔ تو وجہ کیا بنی؟ 40 برس تو امن سے گزرے، ایک دم سے رویے تبدیل ہو گئے۔ رویہ کس چیز نے تبدیل کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس چیز نے رویوں کو بدلا ہے، مزاجوں کو بدلا ہے، انداز کو بدلا ہے۔ جو کل تک دوست تھے وہ آج دشمن بن گئے۔ دشمنی کی وجہ کیا تھی اور آج وجہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ فلسطینیوں اور یہودیوں کے درمیان جھگڑا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ صلیبیوں اور مسلمانوں کے درمیان جھگڑا کس چیز کا ہے؟ لا الہ، جس کو آتا ہے وہ بولے لا الہ الا اللہ۔
وہ کیا جھگڑا ہے جی؟ جھگڑا یہ ہے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ. یہودی کہتے ہیں عزیر علیہ السلام ابن اللہ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں. عیسائی کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ کی بجائے ابن اللہ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ. اسلام یہ کہتا ہے، دین یہ کہتا ہے، محمد عربی نے یہ کہا تھا، نہیں. الہکم الہ واحد. یہودیو تمہارا، عیسائیو تمہارا الہ کتنے ہیں؟ کتنے ہیں؟ الہکم الہ واحد، کوئی ابن اللہ نہیں، سب عباد اللہ ہیں، عباد اللہ ہیں، اللہ کے بندے ہیں، ان میں سے کوئی بھی ابن اللہ نہیں ہے. تو جھگڑا کھڑا ہو گیا، لڑائیاں سامنے آ گئے. انہوں نے کہا جناب یہ تو زیادتی ہے، یہ تو ظلم ہے، تشدد کرنا شروع کیا. اللہ اکبر و کبیرہ، بات نہ بنی. پھر کوشش کی، بات نہ بنی. چچا کے پاس آئے کہ بھتیجے کو سمجھاؤ کیا چاہیے، دینے کے لیے تیار ہیں، دولت، شہرت، عورت. انسان اپنی متاع یہی سمجھتا ہے، انسان اپنی متاع، اپنی معراج، اپنی کامیابی، شہرت، عورت اور دولت. کیا کیا چاہیے بتا دیں، ٹاپ کلاس رشتہ دینے کے لیے تیار ہیں، شہرت سرداری سردار بنانے کے لیے تیار ہیں، دولت قدموں میں ڈھیر کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن باز آ جائے، یہ دعوت پیش نہ کرے، یہ دعوت ہمارے دلوں کو دہلا دینے والی ہے. کہا چچا کیا ان کے پاس یہ طاقت ہے سورج کو لا کے میرے دائیں پر اور چاند کو لا کے میرے بائیں ہاتھ پہ رکھ دیں؟ نہیں. کہا اگر ان کو یہ طاقت مل جائے، لو وضع الشمس علی یمینی والقمر علی یساری، سورج کو دائیں ہاتھ پر، چاند کو بائیں ہاتھ پر یہ لا کے رکھ دیں، رب کعبہ کی قسم ہے میں اپنی دعوت سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. کہا کچھ کمپرومائز کر لیں، ودو لو تدہن فیدہنون، کچھ آپ مداہنت اختیار کر لیں، کچھ ہم کر لیتے ہیں، کچھ آپ نرم پڑھیں، کچھ ہم پڑھ جاتے ہیں. تین چیزیں جو چاہیے تینوں کی تینوں دینے کے لیے تیار ہیں. اور کہا تم مجھے چھوٹی سرداری کا لالچ، میں جو کلمہ تمہیں پیش کر رہا ہوں کہ قولوا لا الہ الا اللہ، میری بات سنو، اس کلمے کا فائدہ یہ ہے، اس کلمے کا تم زبان سے اقرار کرو، دل سے تصدیق کرو، عمل سے ثابت کرو، موحد تم بنو، فلاح دارین جہاں تمہارا مقدر ہے، میں محمد تمہیں بشارت دیتا ہوں، تملک العرب والعجم، تم دین کے دائرہ میں داخل ہو جاؤ، شرک کو تم چھوڑ دو، توحید کو تم اپنا لو، اللہ تمہیں عرب و عجم کا وارث بنا دے گا. تم اس طرف آ، اللہ سرداریاں بھی دے گا، دولتیں بھی دے گا، نرمی نہیں. پھر پروپیگنڈا، یہ تو مجنو ہے. اللہ نے کہا کسی اور کی گواہی یا صفائی کی ضرورت نہیں. نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون.
عظمات اسدی کو کہنے لگے، قبلہ بڑے حکیم صاحب، ہمارا نوجوان بیمار پڑ گیا ہے، ذرا چیک تو کریں. وہ گیا، اس نے کہا جی جی، بولیے کیا بیماری ہے. کہا بیٹھ بتاتا ہوں. بٹھا لیا. آپ نے شروع کر دیا، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ، اما بعد. وہ حکیم کہنے لگا، یہ ذرا دوبارہ پڑھی. آپ نے دوبارہ خطبہ پڑھا. جب آپ یہاں تک پہنچے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، وہ کہنے لگا یہ کلمہ مجھے پڑھا دے. اور مکہ والو، جس کی طرف بھیجا تھا مریض وہ نہیں ہے، مریض ہم ہیں. کہا حکیم تیرا بیڑا، تو خود بدل کے آ گیا. کہا بات ہی ایسی، نظریہ ہی ایسا ہے، جو کشمکش مکہ کے معاشرے میں، عرب کی فضاؤں میں، قریشیوں اور ہاشمیوں میں جو کشمکش پیدا ہوئی، وہ کشمکش کی وجہ لا الہ الا اللہ. اب آپ کو بات میری سمجھ آ چکی ہوگی کہ فلسطین میں مسلمانوں اور یہودیوں کے مابین جو کشمکش ہے کس وجہ سے ہے؟ لا الہ الا اللہ. برما میں، اراکان میں کشمکش کی وجہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اور کشمیر میں کشمکش کی وجہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. یہ تمام انبیاء کا، تمام رسولوں کا ایک اصول، لا الہ الا اللہ. حضرات گرامی، اور یہ کشمکش ذہن بنا لیجئے، جب تک اللہ کی زمین پر نیلے آسمان کے نیچے کفر باقی ہے، یہ کشمکش جاری رہے گی. فکری طور پر، نظریاتی طور پر، مالی طور پر، کیا اس کشمکش کے لیے، اس مارکہ آرائی کے لیے ہم تیار ہیں کہ نہیں ہیں؟ بات تو ہماری. اگر عرب کی فضاؤں میں، مکہ کے معاشرے میں، مدینہ کی تہذیب میں اگر کفار نے شورش کی ہے، تو مکی دور میں تو آپ نے برداشت کیا، صحابہ نے بھی برداشت کیا، ہجرتیں بھی کی ہیں، مدینہ پہنچے ہیں. کفار نے یہ سمجھا کہ اب کمزور ہیں، ہم آگے بڑھیں گے، محاصرے کریں گے، حلقہ حیات تنگ کریں گے، اور اپنی مرضی اور منمانی سے ان کا تکا بھوٹی بنائیں گے. وہ تو یہ عزائم لے کر، انہوں نے یہی سمجھا کہ جس طرح دیگر مذاہب کے اندر مار کھانا، پٹنا باعث اجر و ثواب ہے، شاید مسلمانوں کے ہاں بھی ایسا ہوگا کہ مار کھاتے رہو، پستے رہو، کٹتے رہو، مرتے رہو، ذبح ہوتے رہو. تو انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ ایک کمزور ہدف ہے. اس کمزور ہدف کی وجہ سے پورے عرب کے اندر ہماری ہیبت، دہشت پھیلے گی اور ہماری توتی بولے گی. انہیں کیا معلوم تھا کہ عرش والا رب، اذین للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، یہ فرمان جاری کر کے نہتے خالی ہاتھ مسلمانوں کو عرش والا رب ہتھیار تھما دے گا،
کہ سیف و سنان کے ساتھ، تیر و کمان کے ساتھ تم میدان میں اترو. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. اور اللہ یہ وعدہ بھی کرے گا کہ ہتھیار تم تھام لو، تھوڑے ہو یا زیادہ، بات یہ نہیں ہے. کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ. فتح میں دوں گا، کامیابیاں میں دوں گا، کامرانیاں تمہارے ماتھے کا جھومر بنے گی، میں رب بناؤں گا. بات صرف اتنی ہے کہ تم نے آگے بڑھنا ہے، تم نے اپنا دفاع کرنا ہے. ہمارا دین دین اسلام ہمیں دفاع ہی سکھاتا ہے، اور مدینہ کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رہتے ہوئے زیادہ تر ابتدائی دور میں پہلے دفاعی جنگیں ہی لڑی ہیں. اللہ رب العالمین نے آرڈر دے دیا، جب آرڈر مل گیا کہ تم اپنا دفاع کر سکتے ہو، اپنی عزت و آبرو بچا سکتے ہو، اپنی چادر و چار دیواری کے تحفظ کے لیے تم بھی ہتھیار اٹھا سکتے ہو، اور دین اسلام کی حفاظت، حدود اللہ کے تحفظ اور اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے تم بھی آگے بڑھ سکتے ہو. کیوں؟ لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. کہ باطل تو آیا ہی مٹنے کے لیے ہے، حق غلبے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے اور کامیاب ہونے کے لیے آیا ہے. جا الحق وما یبدی الباطل وما یعید. تو اللہ تبارک و تعالی نے اجازت دے دی، پھر چشم فلک نے منظر دیکھا کہ ان لوگوں نے اس وقت جو کردار ادا کیا تھا، ان کی جانیں، ان کے مال، ان کی سوچ، ان کی فکر، سارا کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے اندر اور آپ کے اشارات کے اندر تھی. نہ ان کا مال باہر تھا، نہ جانیں الگ تھیں، نہ سوچ الگ تھی، نہ فکر الگ تھی. یہ نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ کچھ اور ہو اور صحابہ کی اور ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مال کا رخ کسی اور طرف ہو، صحابہ کا کسی اور طرف ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان لیے کسی اور طرف بڑھ رہے ہوں اور صحابہ آپ کی مخالفت میں لگے ہوں. یہ منظر چشم فلک نے نہیں دیکھا، ایسی بات کسی مورخ نے نہیں لکھی. ہاں، ان کی وفا شعاری کی اور ان کی نمک حلالی کی اور ان کی اطاعت و فرما برداری کی گواہی عرش والے رب نے غزوہ احزاب کے موقع پر، کہ جب اذ جاؤوکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا. جب یہ کیفیت تھی کہ اوپر سے، نیچے سے، دائیں سے، بائیں سے، خیبر سے، مکہ سے، نجد سے، حجاز سے، ہر طرف سے دشمن اکٹھے ہو کر، احزاب بن کر، لشکر بن کر آ گئے تھے، اور جب آنکھیں الٹی ہو چکی تھیں، کلیجے منہ کو آنے کو تھے، ایسے حالات کے اندر صحابہ نے جو کردار پیش کیا، میرے رب نے قرآن میں بیان کیا، وما زادہم الا ایمانا وتسلیما. جب انہوں نے ان لشکروں کو دیکھا، وما زادہم الا ایمانا وتسلیما، ان کے ایمان میں بھی اضافہ ہو گیا، جذبہ اطاعت میں بھی اضافہ ہو گیا، جذبہ فرما برداری میں بھی اضافہ ہو گیا. کیوں ہوا؟ اس لیے کہ وفادار تھے، وفا شعار تھے، امام کائنات کی اطاعت میں تھے، اور دنیا وما فیہا سے بڑھ کر ان کو عزیز اور پیارے اور محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے.
کسی نے کیا خوب کہا، صحابہ کی محبت کا انداز دیکھتے ہوئے غیر بول اٹھا، کہتا ہے ما رأیت احدا یحب احدا کحب اصحاب محمد محمدا، آج تک میری آنکھ نے یہ منظر نہیں دیکھا کہ کوئی کسی سے اتنی محبت کرتا ہو جتنی نبی کے صحابہ نبی کریم سے محبت کرتے ہیں. ان کی محبت، ان کا ایمان، ان کی اطاعت، ان کی فرما برداری، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. ہمیں رشد و ہدایت کی راہ اگر مل سکتی ہے تو ان جیسا ایمان، ان جیسا جذبہ، ان جیسا ولولہ، انہی کی طرح کا ایثار اور جذبہ قربانی ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا. حضرات گرامی، آج ہم ایک ایسے خطے میں کھڑے ہیں اور ہمارا ملک پاکستان جغرافیائی طور پر اہم ترین پوائنٹ ہے، عالم اسلام کے لیے ہی نہیں بلکہ عالم اقوام کے لیے. جہاں تک بات عالم اسلام کی ہے تو اللہ نے اس ملک کو عالم اسلام کا دفاعی مرکز بنایا ہے، اور عالم اقوام جس میں کافر بھی ہیں اور معیشت ان کا خدا ہے، معاشی اعتبار سے بھی ہم ایسی جگہ پر واقع ہیں کہ آج سی پیک کا گزر ہے تو وہ بھی پاکستان سے ہے. اور اسی طریقے سے یہ ملک، ملک پاکستان، اللہ نے جسے اتنی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ جتنی نعمتوں کا ذکر میرے رب نے قرآن میں کیا ہے عملی طور پر وہ پاکستان میں موجود ہے. یہ ایسا عظیم خطہ ہے، اس کے حصول کے لیے کیا چیز تھی، کیا نظریہ تھا؟ لا الہ، اور اس ملک کا نظریہ کیا ہے؟ لا الہ. یہی نظریہ تمام انبیاء لے کے آئے، اللہ نے ان پر یہ نظریہ نازل کیا. سوچیں زمین پر بنتی ہیں، نظریے آسمانوں سے آتے ہیں. اللہ نے یہ نظریہ بھیجا، تمام انبیاء نے پیش کیا ہے. اسی نظریے پر مارز وجود میں آنے والی ہجرتوں، شہادتوں، قربانیوں، عفتوں، عصمتوں، چادر و چار دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے، قربان ہوا ہے، پاکستان ملا ہے، جس میں حیدرآباد، دکن، جوناگڑھ، مناوادر اور پورے کا پورا کشمیر، آدھے حصے پر، آدھا سے زیادہ پر اس وقت ہندو قابض ہے، اور تھوڑا علاقہ وہ ہمارے پاس ہے، اور یہ پورا کشمیر ملا کر ہماری شاہرگ بنتی ہے، ہماری آدھی شاہرگ، آدھے سے زیادہ شاہرگ وہ ہندو کے پنجے میں ہے، ان کے ہاتھ میں ہے. اور آج بھی اور کل بھی کشمیری نہ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے، نہ رہنا چاہتے ہیں، نہ رہنا چاہیں گے. اور یہ ملک جو حاصل کیا گیا وہ کیا چیز تھی؟ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. ہم ان کے دین پر نہیں چل سکتے تھے، جس طرح میں نے ابتدا میں آپ کو مثال دے کے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
جن کا 40 برس تک اس ملک و معاشرے سے کوئی اختلاف نہیں تھا، اس نظریے کے اعلان کرنے پر اختلاف کھڑا ہو گیا. ہمارا اور ہندوستان کا اختلاف ہے، اور اگر وہ اپنی ڈگر پر، عقیدے پر قائم رہے تو یہ قیامت تک جاری رہے گا. ان حالات میں جو کشمیری ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، کیوں نہیں رہنا چاہتے؟ عقیدہ ایک نہیں، نظریہ ایک نہیں، عبادات ایک نہیں، طرز زندگی ایک نہیں، تہذیب و تمدن ایک نہیں، ثقافت و کلچر ایک نہیں. ہندوستان گن گولی کے ذریعے اور گولا و بارود کے ذریعے اور کیمیکل ویپن کے ذریعے انہیں زیر کرنا چاہتا ہے، ان کے جذبوں کو دبانا چاہتا ہے اور کشمیر کو ہڑپ کرنا چاہتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے، دنیا کے اندر ہر چیز دب جاتی ہے، کبھی جذبے نہیں دبتے، کبھی عقیدے نہیں دبتے. اور انشاءاللہ کشمیریوں کے جذبوں کو دبانا ان کے بس کی بات نہیں ہے، ان کے لیے ممکن نہیں ہے. کیا ہم ان حالات کے اندر اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ اپنے ان مظلوم، مجبور، بے بس، پریشان حال بھائیوں بہنوں کی، معصوم بچوں کی، کہ پیلٹ گن کے ذریعے جن کو نابینا کیا جا رہا ہے، جن کے جسموں کو چھلنی کیا جا رہا ہے. دنیا کے اندر اب تک 2 ملک ہیں، ایک اسرائیل، دوسرا ہندوستان، جس نے پیلٹ گن کا استعمال کیا ہے، اور وہ جانوروں پر نہیں، زندہ انسانوں پر کیا ہے، معصوم بچوں اور بچیوں پر کیا ہے. اس وقت وہ مظلوم ہیں، مجبور ہیں، بے بس ہیں، اور ان کا وکیل خود اللہ ہے، ان کا مقدمہ خود اللہ لڑ رہا ہے، ان کی وکالت رب العالمین کر رہا ہے. اپنے قرآن میں مالکم، تمہیں کیا ہو گیا؟ لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں تم قتال کیوں نہیں کرتے؟ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، یہ ضعیف بوڑھے مرد، نہتی عورتیں، یہ بے بس بچے جو فریاد کر کے کہہ رہے ہیں کہ ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، ہمیں نکال، من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا، ان ظالموں کی بستی سے، واجعل لنا من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا، اللہ اپنی طرف سے کوئی حامی و ناصر بھیج، اون و انصار بھیج، کوئی مددگار بھیج. اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، ایمان کا دعویٰ کرنے والو اللہ کے مددگار بن جاؤ. کیا مطلب؟ اللہ کے دین کے مددگار، امت مسلمہ کے مددگار. میرے محترم بھائیو اور دوستو، ہندوستان اگر ظلم پر، جبر پر، زیادتی پر آ چکا ہے، آج وہ کشمیری ماؤں بہنوں کی عصمت دری کر رہا ہے، چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کر رہا ہے، تو کیا ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ ہم ان کی مالی سپورٹ کریں، سیاسی سپورٹ کریں؟ ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ ان کے لیے کلمہ حق ہم بلند کریں اور ان کے حق میں دعائیں کریں؟ یہ کام تو ہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ ہم نے کرنا ہے اور کریں گے انشاءاللہ. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ جنہوں نے کرنا ہے انہوں نے انشاءاللہ کہا، باقی سارے خاموش رہے ہیں. ہم نے تائید و مدد کرنی ہے، سب نے کرنی ہے، مل کے کرنی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے. میرے محترم بھائیو، وہاں پر جو جھگڑا، لڑائی، جنگ اس وقت کفار، مشرکین اور مومنین، موحدین، مسلمانوں کے درمیان جو جنگ جاری ہے، اس کی بیس اور بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. تو آؤ ہم بھی آگے بڑھیں. کیوں؟ لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، تاکہ اللہ کا کلمہ وہ سر بلند ہو جائے
جب اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے ہم دامے درمے سخنے آگے بڑھیں گے اور نہتے بے بس مجبور اپنے بھائیوں بہنوں کی مدد کریں گے تو پھر غمزدہ پریشان حال ہونے کی ضرورت نہیں. لا تہینو, اللہ کا وعدہ ہے, لا تہینو ولا تحزنو وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. غلبہ مومنوں تمہارا مقدر ہے, کسی اور کا نہیں. بس پیش قدمی کی ضرورت ہے, آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, نظم میں آنے کی ضرورت ہے, اطاعت سے جڑنے کی ضرورت ہے, اور جو بھی پالیسی ملے اس کو آگے لے کے چلنے کی ضرورت ہے. تو پھر آپ دیکھیں گے اللہ کی تائید و مدد بھی آئے گی اور فتح و کامیابی و کامرانی مسلمانوں کے ماتھے کا جھومر بنے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. قال الله عز وجل في شان حبيبه, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.